اسلام محمد وآل محمد پر. السلام علیکم دوستوں, میں ہوں محمد اور آپ دیکھ رہے ہیں خان ٹی وی 110. دوستوں میں اسٹیل پلوں پہ آیا ہوا ہوں, پیچھے اسٹیل پلے ہیں, اسٹیل کی بنائی ہوئی, اور یہ بڑی خوبصورت لوکیشن ہے اور بڑا خوبصورت منظر ہے یہاں پر, اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا ہے, چاروں طرف پہاڑ ہیں آپ کو دیکھنے کو ملتے ہیں. تو یہ میں آپ کو منظر پورا دکھاتا ہوں اسٹیل پلوں کا. اس سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہمارا یہ سفر کس طرح شروع ہوا. چلو ویڈیو شروع کرتے ہیں اپنے شروع والے پوائنٹ سے. دوستوں میں اپنے شہر سے کوئی 10 کلومیٹر کے فاصلے پر ٹھہرا ہوں. اس ٹائم جہاں پہ میں ٹھہرا ہوا ہوں یہ 50 سینٹی گریڈ ہے یہاں پر ٹمپریچر, اور وہاں پر بہت سردی ہے. تو وہاں پہ چلتے ہیں, یہ سخی سفر روڈ کہلاتا ہے, ساتھ ہی ریگستان ہے اور یہ ریگستان بھی دیکھ سکتے ہیں آپ. اس کے بعد میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ وہی روڈ ہے جس کے ذریعے سے ہم ایران عراق کی زیارات پر گئے تھے, مطلب یہی روڈ کوئٹہ تک جاتا ہے. تو چلیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں, آگے بڑھتے ہیں. سخی سرور کے پہاڑوں کے نزدیک پہنچ چکے ہیں. سخی سرور 6 کلومیٹر کے فاصلے پر, اور یہ پہلی پہاڑی ہے جو شروع ہو رہی ہے. یہاں سے پہاڑی کا سلسلہ, پہاڑوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے, اور یہاں پہ کرش پلانٹ لگائے جاتے ہیں جو پورے پاکستان کے اندر کرش کو سپلائی کیا جاتا ہے. پنجاب کے اندر اس طرح کے چھوٹے چھوٹے سٹاپ بنائے جاتے ہیں گرمیوں کے اندر, گھوٹا جسے بولا جاتا ہے, اور یہاں پہ لوگ آتے ہیں پانی پیتے ہیں, اور ہم بھی چلتے ہیں, چل کے پانی پیتے ہیں یہاں پہ. یہ گھوٹا بنانے کے لیے مشین کا استعمال کیا جاتا ہے اس طرح کی, اور یہ پیچھے گھوٹا بنایا جا رہا ہے. چلو چلتے ہیں پیتے ہیں. راجا جی گھوٹے کے بنانے میں ہے. دوستوں ایک دور ہوتا تھا کہ جب گاڑی چلانے میں بہت مزہ آتا تھا اور گاڑی نہیں ملتی تھی, لیکن اب تب مزہ آتا ہے جب گاڑی کے ساتھ ڈرائیور بھی مل جائے. تو فی الحال یہ میرا کزن ہے اور یہ اس ٹائم ڈرائیونگ کر رہا ہے, تو پرسکون بیٹھے ہیں اس ٹائم ہم, اور ہم ایزیلی بیٹھے ہیں. یہاں کے لوگ پہاڑوں کو کھود کر گھر بناتے ہیں. اس طرح کی خوبصورت رستے دیکھنے کے لیے آپ کو ڈیرہ غازی خان سے فورٹ منٹرو کی طرف سفر کرنا پڑے گا, جو کہ تقریباً 70 سے 80 کلومیٹر ہے. بڑے مشکل رستے ہیں, اور پہاڑی کو کاٹ کے یہ رستہ بنایا گیا ہے. پہلے یہاں سے رستے نہیں ہوتے تھے, انگریز دور کے چھوٹے چھوٹے رستے تھے, اور آج ان کو بڑا کر دیا گیا ہے. اور آگے چل کے میں دکھاتا ہوں آپ کو, اسٹیل کی پلے بھی بنی ہوئی ہیں. اب بہت زیادہ کام ہو چکا ہے, لیکن پہلے یہاں پر کچھ بھی نہیں ہوتا تھا, اور اس طرح کے رستے تھے کہ ایک گاڑی ابھی جا سکتی ہے. تو پہلے سوچو کس طرح تنگ رستے ہوں گے وہ. دوستوں یہ اسٹیل کے پلوں کے اوپر آئے ہوئے ہیں, پیچھے نیچے کھائی ہے اور اوپر یہ ساری اسٹیل کی پلے بنی ہوئی ہیں. یہ تقریباً کوئی 4 کے قریب اسٹیل کی پلے بنی ہوئی ہیں. پہلے یہاں پر بندہ چڑھ نہیں سکتا تھا, اس طرح کی مطلب رستے ہوتے تھے, بڑے ہی خطرناک رستے ہوتے تھے, گاڑیاں بہت سلو موشن میں چلتی تھیں اوپر. تو اس ٹائم تو پہاڑ پورے کے اوپر چڑھنے کے لیے بآسانی رستہ بنایا ہوا ہے, اور بہت ہی پیارا رستہ بنایا ہوا ہے. تو چلتے ہیں, آپ کو چل کے دکھاتے ہیں کہ کس طرح کا رستہ بنایا ہوا ہے. اوپر اس کے چلتے ہیں اور سفر کرتے ہیں, بہت ہی خوبصورت مناظر ہیں.
दोस्तों, मैं इस टाइम स्टील ब्रिज के ऊपर पहुंच चुका हूं और इसे N70 कहा जाता है। मुल्तान से लोरालाई तक ये रोड फैला हुआ है और 8 पुलों पर मुश्तबिल यहां पर एक ब्रिज बनाया गया, मुख्तलिफ ब्रिज बनाए गए जो पहले बहुत ही तंग रास्ते होते थे, अब उनको खुला कर दिया गया। ये खूबसूरत मनाजिर आप अपनी आंखों से देखेंगे जब, तो आप बहुत हैरान होंगे। और यहाँ पे टेम्परेचर तकरीबन 20 सेंटीग्रेड है या 25 सेंटीग्रेड के करीब है यहाँ पर टेम्परेचर। और मैं अपने कैमरामैन को कहता हूँ यहाँ से नीचे का व्यू दिखा दे, आप देख के हैरान हो जाएंगे। जी नीचे का व्यू देखें आप, किस तरह रोडों का एक जाल बिछा हुआ है और खूबसूरत खूबसूरत रास्ते जो आपको देखने को मिलते हैं, और बड़ी बड़ी हैवी ट्रैफिक भी आसानी यहाँ से अब गुजर जाती है जो पहले बहुत ही तंग हुआ करती थी। एशिया की दूसरे नंबर की ब्रिज कहा जाता है इसे, और एशिया की पहले नंबर वाली ब्रिज कौन सी है अगर किसी दोस्त को पता हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा क्योंकि मुझे भी नहीं मालूम। तो एशिया की दूसरे नंबर वाली ब्रिज इसे कहा जाता है। तो ये पुलों का जाल दिखाता हूँ, हमारे साथ बने रहिएगा और आगे चलते हैं। Thank you.
दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। तो इस ट्रिप की अगली वीडियो अगले पार्ट के अंदर दिखाएंगे, तो हमारे साथ जुड़ी रहिएगा। जब तक दीजिए इजाज़त, मिलते हैं नई वीडियो के अंदर। अल्लाह हाफिज़।